शमशान यूं आ गया, बनके रहमत ये फिर छा गया। कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूं जरा थामना। जनाब अली, खुश आमदेद कहते हैं आपको एक बार फिर। शान रमज़ान 2024 का बाकायदा आगाज हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह आज हमने अपने मामूल के वक्त से कुछ देर पहले, चूँकि हमने सेट से आपको मुतारिफ़ करवाना था, इसलिए हमने सुबह 2 बजे, रात 2 बजे, जो भी कह लीजिए, उसका आगाज़ किया है 2 AM। रोज़ाना हम इंशाल्लाह पाकिस्तान के मयारी वक्त के मुताबिक शान सहर आप देख सकेंगे 2:15 पर इंशाल्लाह। रोज़ाना 2:15 इंशाल्लाह पाकिस्तान के मयारी वक्त के मुताबिक रोज़ाना इस नशरियात का आगाज़ होगा, और इफ्तार नशरियात का आगाज़ रोज़ाना 1:30 पर। आज की नशरियात समेत रोज़ाना इफ्तार नशरियात 1:30 शान रमज़ान 2024। ज़ाहिर है सहर व इफ्तार के औकात में जो कुछ मामूली रद्दोबदल होता है हर साल, उसी एतबार से नशरियात के औकात में कुछ मामूली रद्दोबदल होता है। इस साल का रद्दोबदल ये है। कलाम सुनते हैं इंशाल्लाह, आज इकरार भाई भी हैं, तो इब्तदान आप हमें कुछ एक तो अशार सुना दीजिए और फिर हम अपने नातखा हज़रात से कलाम सुनते हैं इंशाल्लाह। तो हम के कुछ अशार, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जो भी। कोई तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, दिखाई भी जो न दे नजर भी जो आ रहा है, वही खुदा है, वही खुदा है, वही खुदा है। सुभान अल्लाह। तलाश उसको न कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में, तलाश उसको न कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में, जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वही खुदा है, वही खुदा है, वही खुदा है। सुभान अल्लाह। नजर भी रखे समाते भी वो जान लेता है, नियतें भी नजर भी रखे समाते भी वो जान लेता है, नियतें जो खाना लाशूर में जगमगा रहा है। सुभान अल्लाह। वही खुदा है, वही खुदा है, वही खुदा है। कोई तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। कोई तो है जो निजाम हस्ती। सुभान अल्लाह, क्या कहना। शुक्रिया, सुभान अल्लाह, बड़ी क्या कहना। जनाब महमूद भाई, आप आगाज करेंगे इंशाल्लाह। मेरा दिल चाह रहा है कि मकबूल बारगा कलाम
ایسی مقبول ٹرانسمیشن سے آغاز اسی کلاموں سے ہو تو ایک ربائی پیش کر رہا ہوں اور قصیدہ بردشیر سے ہاں کیا کہنے ہیں ان شاء اللہ مل کر پڑھتے ہیں اور مل کر پڑھتے ہیں بلغ العلا بکمالہ کشف تجا بجمالہ حسن جمیع خصال صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما خلق كله يا صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم ما شاء الله سبحان الله کیا کہنے ہیں سبحان اللہ کیا کہنے ہیں کیا قصیدہ بردہ شریف سے ہی انشاءاللہ روزانہ افطار نشریات میں آپ سب جب دسترخوان پہ بیٹھے ہوں گے تو نعت رسول مقبول ہوگی پھر قصیدہ بردہ شریف ہوگا اور پھر مفتی سہیل امجدی صاحب کی دعا کے ساتھ حسب سابق انشاءاللہ ہم افطار کریں گے اذان مغرب ہوگی پھر ہمارا مناجات کا سیگمنٹ جس سے شان افطار اپنے اختتام کو پہنچے گی انشاءاللہ وسیم بھائی آپ پیش کریں گے انشاءاللہ بسم اللہ وسیم السلام میرا جوالے آقا من میں بساؤں تو سے پریت لگاؤں پریت لگاؤں اے میرے رب کے دولارے میں تو واری واری جاؤں میں تو واری واری جاؤں صلی اللہ حسن یوسف کا تیرے سامنے ماند ہے اور نبی ہے تارے تو سب کا چاند ہے تو سب کا چاند ہے دل میں بساؤ دل میں بساؤ اے میرے رب کے دولارے میں تو واری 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 جاؤ صلی اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ آمنہ بیبی کے گھر کا جھولا جھولایا دے
شاعر نے لکھا تلوں سے روح سا مل کر جگایا پہلے سلام کیا پھر یہ بتایا معراج کا شگوں مجدہ سنایا سبحان اللہ کیا کہنے سبحان اللہ. اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ یہ سلسلہ بھی آخر رمضان تک جاری رہے گا کہ ہم سب اس نشریات کے دوران روحانی طور پر قلبی طور پر تو مدینے پہنچیں گے ہی انشاءاللہ, لیکن نظارہ بھی کر سکیں گے انشاءاللہ. اب آپ دیکھیے براہ راست مناظر ہیں سرکار دو عالم. اب یہ کیا خوش نصیب لوگ ہیں اس وقت, گویا آپ جنت کے براہ راست مناظر دیکھ رہے ہیں اس وقت, کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اس وقت جالیوں کے آگے سے گزر رہے ہیں. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں پر آج شب دو رمضان ہے, ظاہر سعودی عرب میں کل پہلا روزہ ہو گیا تھا, تو وہاں مدینہ منورہ میں جالیوں کے آپ براہ راست مناظر دیکھیے اور یہ خوبصورت منظر آپ دیکھ رہے ہیں. مدینہ منورہ مسجد نبوی روضہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے براہ راست, اور یہ مناظر ہم ان کی زیارت وقتاً فوقتاً کرتے رہیں گے انشاءاللہ. انہی مناظر کو مزید پر نور بنانے کے لیے کلام سنتے ہیں جناب محسن میں آپ پیش کریں گے حضرت محسن میں. بسم اللہ جناب. ماشاءاللہ قسمت میں میری بھائی کیا کہنے, واہ واہ سبحان اللہ یا رسول اللہ کیا کہنے. قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے سبحان اللہ, نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. جنت تو ٹھکانا کیا کہنے, جنت تو ٹھکانا ہے مگر دنیا میں تقدیر مدینہ لکھ دے, مدینہ لکھ دے کیا کہنے. سبحان اللہ
ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے حامی بے قسم حامی بے قسم کیا جب ہے مزا مدینے میں نکاح شوق کی ہے انتہا مدینے میں بے شک حیات نہ خوف قضا مدینے میں نماز عشق کریں گے ادا مدینے میں ادھر ادھر نہ بھٹکتے پھرو خدا کے لیے براہ راست ہے راہ خدا مدینے میں مدینے سبحان اللہ دست ساقی کوثر سے پینے چلے شاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب سبحان اللہ کیا کہنے سبحان اللہ کیا کہنے اور میں آپ لوگوں سے بھی کہوں گا گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی گزشتہ سالوں کی طرح آپ جو کلام نعت خواں حضرات سے سننا چاہتے ہیں آپ ہمیں بھیجیے انشاءاللہ وقتاً فوقتاً سنتے رہیں گے یہ بھی کوشش کریں گے وہ نعت خواں حضرات جن کی بہت کنٹریبیوشن اور اس دنیا میں نہیں ہے وہ نعت گو شاعر جو کہ اس دنیا میں نہیں ہیں ان کو بھی ٹریبیوٹ پیش کرتے رہیں گے اور خاص کر کے سر اب یہ کلام پڑھا تو سب کو جناب شہید امجد صابری صاحب کی یاد آئی جنہیں دہشت گردوں نے شہید کر دیا اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور جن لوگوں نے یہ عمل انجام دیا دنیا میں تو سزا کے مستحق ہیں اور پا رہے ہیں لیکن یقیناً آخرت کی سزا اس سے کئی گنا زیادہ ہوگی انشاءاللہ رسوا ہوں وہ دنیا و آخرت میں انشاءاللہ جناب زہیب اشرفی صاحب سے ہم کلام سنتے ہیں اس سیگمنٹ کے آخر میں اس کے بعد پھر مفتی سہیل احمدی صاحب بھی تشریف لے ہیں ان سے گفتگو ہوگی اس سیگمنٹ کے بعد انشاءاللہ جناب قبلہ وہ جس کے لیے محفل کونین کیا کہنے بھائی بہت خوب کیا کہنے فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی کیا کہنے میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے محمد ہے وہ ختم رسول ہے خدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے
مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رف رف جب معراج ہوا ہے اسرا میں امام اسرا میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے جس کے لیے محفل